अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कनीज़ों, औरतों की हिकायात इस दर्स के एपिसोड नंबर 76 में आप तमाम का इस्तकबाल है। आगे बढ़ने से पहले मैं गुजारिश करूँगा आप तमाम से, जिन्होंने अब तक हमारे SDI ऑडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए एपिसोड्स की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज़ न भूलें। औरतों की हिकायात के बस चंद एपिसोड्स रह गए हैं। माह रमज़ानुल मुबारक करीब है। इंशाअल्लाह इस माह मुबारक में हम नई सीरीज़ लेकर आपकी खिदमत में SDI ऑडियो चैनल के ज़रिए हाजिर होंगे। इसलिए मैं मुअद्दबाना गुजारिश करूँगा कि आप बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज़ न भूलें। साथ ही लाइक भी करें, कमेंट भी करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके इस कार खैर का हिस्सा ज़रूर बनें। आइए दुरूद शरीफ के साथ आज के दर्स का आगाज़ करते हैं। आप तमाम भी मेरे साथ मिलकर मोहब्बत व अक़ीदत के साथ पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कनीज़ों, औरतों की हिकायात इस किताब के 9वें बाब से हम और आप मॉडर्न औरतों के ताल्लुक से हिकायात समाअत कर रहे हैं। हिकायत नंबर 153, नाचने वाली के अंडे। लंदन की एक मशहूर रक्कासा यानी नाचने वाली पाला पीरी अपना अजीब व गरीब रक्स दिखाने के लिए शुतुरमुर्ग बनकर स्टेज पर आईं और नाचने लगी। तमाशाइयों ने देखा कि पाला पीरी रक्स कर रही हैं और इनकी दुम से अंडे गिर रहे हैं। देखने वालों को यही मालूम हुआ जैसे रक्कासा ने अंडा दिया हो, हालांकि वो नकली अंडे थे जो उसने दुम के परों में छुपा रखे थे। सबक। ये खबर सुनकर हम सब हैरान हैं और सोच रहे हैं कि यूरोप तरक्की करते करते कहां से कहां पहुंच गया। हमारी तो मुर्गियां भी अंडे नहीं देती और यूरोप की औरतें भी अंडे देने लगी हैं। सब जानते हैं कि हमारे मुल्क की मुर्गियां महीने में कुछ रोज नागा करती हैं, लेकिन विलायती मुर्गियां नागा नहीं करती, बल्कि कई कई महीने बिला नागा अंडा देती रहती हैं। हम हैरान हैं कि विलायती मुर्गियां अंडे देने में इतनी दिलेर क्यों वाक़ई होती हैं, मगर अब पता चला कि विलायती मुर्गियां तो एक तरफ, विलायती औरतें भी अंडे दे सकती हैं। तहजीब नौ और तरक्की का ये क्या उम्दा करिश्मा है कि एक तरफ तो वो चांद की तरफ उड़ती हुई दिखाई देती हैं और दूसरी तरफ जमीन में अंडे देती हुई नजर आती हैं। गोया नई तहजीब उड़ती भी है और अंडे भी देती है। तो ये उड़ना और अंडे देना मॉडर्न अफराद को मुबारक हो। ये उन्हीं का हौसला है और मौलवी किस्म का मुसलमान बेचारा तो बड़ा ही सुस्त, रजअत पसंद और दकियानूसी है कि ना उड़ सकता है और ना अंडे दे सकता है, और बजाय इसके कि यूरोप की इस गोरी व बैजावी तहजीब की मदा सराई करे, उल्टा इसके मुतालिक इकबाल का ये शेर पढ़ते हैं। उठाकर फेंक दो बाहर गली में, उठाकर फेंक दो बाहर गली में, नई तहजीब के अंडे हैं गंदे। खबर में अंडों को नकली बताया गया है, मगर घबराने की बात नहीं, इसलिए कि यूरोप
جس کام کو شروع کرتا ہے اسے پائے تکمیل تک پہنچا دیتا ہے۔ امید ہے کہ یہ کوشش بھی کامیاب ہوگی اور نقل متعلق اصل ہو کر رہے گی، اور ایک وقت ایسا بھی آ جائے گا جب کہ یہ ماڈرن عورتیں اصلی انڈے بھی دینے لگیں گی۔ خبر میں شتر مرغ بننے کا ذکر ہے، اور شتر مرغ کی ترکیب بالکل ماڈرن مسلم کی ترکیب جیسی ہے۔ شتر مرغ کو بوجھ اٹھاؤ تو کہتا ہے کہ میں تو مرغ ہوں، اور اگر کہا جائے مرغ ہو تو اڑ کر دکھاؤ تو کہتا ہے میں شتر ہوں۔ اسی طرح ماڈرن مسلم سے اگر کہا جائے کہ تم مسلم ہو تو مسجد میں آؤ، نماز پڑھو اور اللہ اللہ کرو تو کہتا ہے میں ماڈرن ہوں۔ اور اگر ووٹوں کے زمانے میں ووٹروں کے پاس ووٹ لینے آئے اور اس سے کہا جائے کہ تم تو ماڈرن ہو، پھر مسلمان ووٹروں کے پاس کیوں آئے ہو تو کہتا ہے کہ میں تو مسلمان ہوں۔ شتر مرغ شکل صورت ڈیل ڈول میں شتر ہے، مگر انڈے دینے میں مرغ ہے۔ یوں ہی ماڈرن مسلم نام اور مسلمانوں کے یہاں پیدا ہونے میں تو مسلم ہے، مگر عریانی و فحاشی اور الحاد کے انڈے دینے میں ماڈرن ہے۔ بن خدا کا غیر کا ہرگز نہ بن، بن خدا کا غیر کا ہرگز نہ بن، بن مسلماں اور مت ماڈرن بن۔ حکایت نمبر 154۔ اپنے شوہر کی شوہر۔ ایک مرتبہ جاپان میں مردوں سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے مرد ہونے پر خوش ہیں یا ناخوش، تو 52% مردوں نے جواب دیا ہم اپنے مرد ہونے پر ناخوش ہیں، ہم عورت ہوتے تو اچھا ہوتا، اور اب یہ خواہش ہے کہ ہم دوسرے جنم میں عورت بن کر آئیں، کیونکہ شادی کے بعد مردوں کو اپنی تنخواہ پر کوئی حق نہیں ہوتا، اور ان کی جیب مکمل طور پر عورتوں کے کنٹرول میں چلی جاتی ہے۔ سبق: جیب تو درکنار، خود صاحب جیب عورت کی جیب میں ہوتا ہے، اور عورت جس طرح چاہے صاحب جیب کو استعمال کر سکتی ہے۔ نئی تہذیب کا افسوسناک پہلو ملاحظہ فرمائیے کہ مرد اپنے مرد ہونے پر پچھتانے لگے اور چاہتے ہیں کہ ہم عورت بن جائیں، اس لیے کہ اس ماڈرن ماحول میں مرد خادم اور عورت مخدومہ ہے۔ مرد کی مجال نہیں کہ وہ اپنی مخدومہ کی مرضی کے خلاف کوئی حرکت کرے۔ چنانچہ ایک لطیفہ بھی سنیے۔ ایک ماڈرن بیوی نے اپنے شوہر سے پوچھا اگر خدا نخواستہ گھر میں چور آ جائے تو تم کیا کرو گے؟ شوہر بولا کہ وہی کروں گا جو وہ کہیں گے، اس لیے کہ اب تک اس گھر میں مجھے اپنی مرضی سے کچھ کرنا نصیب ہی نہیں ہوا ہے۔ اسی طرح ایک صاحب گھر پہنچے تو ان کی بیگم صاحبہ ان سے جھگڑنے لگی۔ یہ تنگ آ کر بولے الہی یا تو مجھے دنیا سے اٹھا لے، یا اتنا کہا ہی تھا کہ بیگم صاحبہ نے آنکھیں نکال کر کہا یا مطلب کیا؟ وہ بولے یا بھی مجھے اٹھا لے۔ دیکھا آپ نے کس قدر تنگ زندگی ہے، پھر کیوں نہ ایسے مرد عورتیں بن جانے کی تمنا کریں۔ پرانے دور کا مسلمان اپنے اللہ کا 1000 بار شکریہ ادا کرتا تھا کہ یہ مرد ہے اور مرد ہی رہے گا۔ اس کے دل میں کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ اسے عورت بن جانا چاہیے، اور آئے بھی کیسے جبکہ قرآن کا یہ ارشاد ہے الرجال قوامون علی النساء۔ اس کے پیش نظر وہ جاپان ہے اور یہ قرآن ہے۔ وہاں نئی تہذیب ہے اور پرانے مسلمان کے یہاں پرانی تہذیب ہے۔ پرانی تہذیب میں عورت اپنے شوہر کا ادب و احترام ملحوظ رکھتی ہے اور شوہر کو شوہر سمجھتی ہے، اور نئی تہذیب میں مساوات کے زوہم یعنی برابری کے گمان میں عورت اپنے آپ کو شوہر کی بیوی نہیں، شوہر کی شوہر سمجھتی ہے، اور شوہر بیچارہ اس حال میں مبتلا ہو کر
اپنے آپ کو بیوی سمجھنے لگتا ہے اور تمنا کرنے لگتا ہے کہ برائے نام مرد و شوہر بن کر رہنے کا کیا فائدہ، اس سے تو یہی بہتر ہے کہ سچ مچ کی بیوی بن جاؤں۔ صاحب کتاب لکھتے ہیں، نئی تہذیب کا نقشہ عیاں ہے، نئی تہذیب کا نقشہ عیاں ہے، میاں بیوی ہے اور بیوی میاں ہے۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ بچی ہوئی چند حکایات کے ساتھ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔